ہاں بھائی یہ بھی ہم روحے کے 1952 14 شعبان جمعے کا دن، کہتے ہیں میرا پوتا ہوٹل میں کھڑکی پہ کھڑا تھا، کھڑکی سے ہاتھ ڈالا تو بجلی کے تار جو سڑک پہ جاتے ہیں اس نے ہاتھ بڑھا کے بجلی کا تار پکڑ لیا، اسی میں لٹک گیا، کرنٹ آیا، بچہ مر گیا، ہاتھوں میں چھالے پیروں میں چھالے۔ کہنے لگے میں نے کسی طرح تار سے اس کا ہاتھ چھوڑایا تو اس کی لاش میرے ہاتھ پر تھی۔ ڈاکٹر کو بلایا، پیر تک بڑے بڑے چھالے پڑ گئے تھے، ظاہر ہے اتنے وولٹیج کی بجلی، اور ایک بچہ مر گیا، ذرا سا ہلکا سا کرنٹ لگتا ہے تو آدمی مر جاتا ہے، نہ کہ بچہ اور اتنا کرنٹ۔ ڈاکٹر نے کہا مر گیا، آلہ لگا کے قلب دیکھ کر کہا مر گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ماں جا کے خوب روئی روزے پر، زندہ ہو گیا۔ اس میں ڈاکٹر گیا تھوڑی، ڈاکٹر بیٹھا رہا، بچے میں حرکت ہوئی، ڈاکٹر حیران ہوا، چیک کیا کہ زندہ ہے۔ آپ کہو گے بھائی ہم کو یقین نہیں ہے کون بچہ تھا، ارے یہ والا بچہ تھا۔ لڈن جعفری تو مر گئے، ارے یہ بچہ، اس کا نام ہے حسن عباس، یہ مرا اور عباس نے اسے زندہ کر دیا۔ اور کتنے معجزات اس میں سے پڑھ کے سناؤں کہ عباس مردوں کو زندہ کر دیتے ہیں؟ ارے اپنی فکر کرو، چھوڑو یہ سب، ارے اپنی فکر کرو، اپنی فکر کیا کریں، ہم لوگ تو زندہ ہیں، آئے ہائے زندہ ہیں، آئے ہائے زندہ ہیں، قرآن کی آیت ہے زندہ ہے، چلتی پھرتی میت ہے۔